بھی ہم موجود ہیں جی اسلام پورہ اتوار بازار میں، یہاں پر چیزیں ہوتی ہیں سستی، ہوتی ہیں صاف۔ بیگن کتنے روپئے کلو؟ 100 روپئے۔ مہنگائی تو کافی ہو گئی ہے مگر سامان بھی کافی زیادہ آ گیا۔ ابھی یہ پہلے پیاز رکھنے آیا تھا، اندھیرا نظر نہیں آ رہا، پہلے پیاز رکھے ہیں جی، اور اب یہ رکھا ہے میں نے، یہ بھنڈی ہیں، یہ دھنیا پودینہ، اور یہ کیا ہے جی، یہ آلو ہیں، اور اس میں یہ ہیں جی کریلے۔ ٹھہرے میں لائٹ جلاتا ہوں۔ یہ ہیں جی کریلے، یہ ہیں جی بینگن، اور یہ ہے جی عربی۔ 1, 2, 3, 4, 5, 6 اور یہ 6 چیزیں 1100 کی آئی ہیں، اور یہ 300 کا آیا۔ یہ 100 روپئے کلو پیاز تھا، 300 روپئے کا ملا ہے 3 کلو۔ باقی بھی اور چیزیں لینی ہیں، دکھاتے ہیں۔ ڈیڑھ سو لگے گا۔ کتنی ہے؟ آدھا کلو۔ پیاز کس طرح؟ 120 کلو دے دو۔ ہزار روپئے پاؤ، ایک پاؤ دے دو، مرچاں ایک پاؤ دے دو۔ زیادہ پیلے ڈال دیے، کوئی بھی نہیں پیلا ہمارے بھائی۔ دیکھو آپ یہ اتنا اچھا ہے نا، یہ تقریباً 10-12 دانہ کھایا ہوا، کچا پتہ نہیں میں پکا پکا۔ اور خالی بھرا ہوا سارا یار، راش نہیں ہے۔ گزر جا، کوئی نہیں آ رہا، گزر جا، کوئی نہیں آ رہا، گزر جا، گزرے گزر جا۔ خراب نہیں ہونے پردے جا رہے ہو؟ میں جان لگ گئی، سارے لگے یہ بھی ان کے پاس ہوتے ہیں؟ نہیں وہ والا دیکھ لو، یہ اچھا بھائی۔ کس طرح 6 دیتے ہیں؟ یہ کب کس طرح 6؟ 350 300 لگا کے 6 دے دیں۔ نہیں دکان تو اوپن ہے مگر رش ہی ہے، بالکل خالی، سارا سناٹا۔ السلام علیکم۔ گرمی نے تو مت مار دی یار، تروس نہیں کر دی ہے، بہت شدید گرمی، اور بازار میں رش بھی نہیں آ رہا۔ دکاندار سے پوچھا یار دکانیں کھلی میں رش کیوں نہیں آ رہا، تو بڑے لوگوں نے بل جمع کرائے ہیں، اور مہنگی بھی چیزیں ہیں، کچھ اور گرمی بہت ہے یار۔ 400 ٹھیک ہے، 400 میں لگا کے 250 سے دے۔
ग्लू है ग्लू गन की आपके पास? ग्लू गन की ग्लू है आपके पास? स्टिक है उसकी मोटी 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 नहीं है? कितने की है?